دل کی بات کرنے لگو اور آپ کے عقیدے کی بات کرنے لگو. اور مجھے نہیں پتا آپ کس طرح یہ سنو گے, ہاتھ بلند کر کے سنو گے, رو رو کر سنو گے, لیکن اپنے دل کی بات کرو گے. وہ کیا ہے؟ بڑی خوبصورت بات. شاعر کہتے ہیں, نظر او شاہ کے نبی ہے یہ میرا ہر فغری, نظر او شاہ کے نبی ہے یہ میرا ہر فغری, منبر مجھ سے لو چیز پہ مجھ سے لا چیز پہ ہے تیری
کی ذات پر، کیونکہ یہ جو عقیدہ ہے نا فدا قومی وابی یا رسول اللہ، یہ صحابہ کا طور طریقہ ہے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ ہمارے ماں باپ پر قربانوں کم فرمائیے. اب سنیں بات، میں نے کیوں یہ بات کی. کئی پشتوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے بہار. کئی پشتوں سے، میرے دادا بھی غلام، میرے پردادا بھی غلام، میرے آگے سے بھی دادا غلام. کئی پشتوں سے غلامی کا یہ رشتہ تیرے ٹکڑوں.
کچھ نہیں، میرے بوس باغ جانیں گے جو کام جانیں گے، جب معاشرت میں میدان لگے گا میں تو بوس باغ کو آگے کر دوں گا۔ اب اس گواہی پر پیر سید نصیر الدین نصیر شاہ صاحب جھوم رہے ہیں، یار کیا گواہی پیش کی اعلیٰ حضرت، اب اس پر کیا کہہ رہے ہیں؟ تجھ سے ہر چند وہ ہے قدر و فضائل مرفی، کر نصیراج، قرآن شریف کا بھی یہی نعرہ ہے اگر سمجھے، کر نصیراج مگر فکر رضا کی توسیع، سیراج مگر فکر رضا کی توسیع، کیوں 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 پاس ہے اس کے شفاعت کا وسیلہ، جو میرا وہ سے ہے اور لا دل بیٹا تیرا، جو میرا وہ سے ہے اور لا دل بیٹا تیرا، سرکار غوثِ اعظم نظر کروں خدا را، میرا خالی کا صبر دو، میں فقیر ہوں تمہارا چولی کو میری بڑھ دوڑ دوڑ، ورنہ کرے گی دنیا غوثِ ورا شفیع.